إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الوافي بما في الصحيحين یہ وہ کتاب ہے جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی تمام احادیث پہ مشتمل ہے، لیکن اس میں احادیث کا تکرار نہیں ہے۔ اس کتاب میں 10 مقاصد ہیں، ان میں سے تیسرا مقصد عبادات سے تعلق رکھتا ہے، اور اس تیسرے مقصد میں کئی ایک کتب ہیں۔ ان کتب میں سے ایک کتاب وہ ہے جس کا تعلق نماز سے ہے، اور نماز سے متعلقہ کتاب میں کئی ایک فصول ہیں۔ ان فصول میں سے چوتھی فصل جو ہے وہ نماز کے طریقہ کے بارے میں ہے، اور اس فصل میں کئی ایک ابواب ہیں۔ ان ابواب میں سے 13 باب ہم پڑھ چکے ہیں، آج 14 باب کا آغاز ہوگا۔ تو باب نمبر 14 کیا ہے؟ باب فضل السجود، سجدہ کرنے کی فضیلت۔ نماز میں آپ سجدہ کرتے ہیں، اس سجدہ کی کیا فضیلت ہے، کیا اہمیت ہے؟ بلکہ اگر کبھی نماز کے علاوہ کوئی مسنون سجدہ کرنے کا موقع ملتا ہے تو وہ بھی اس کے عموم میں داخل ہوگا، مثال کے طور پہ سجدہ تلاوت وغیرہ، لیکن زیادہ مراد یہاں پہ نماز کے سجدے ہیں۔ تو حدیث نمبر 432 میم، اس حدیث کے بیان کرنے والے امام کا نام کیا؟ امام مسلم۔ عن ابی ہریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اقرب ما یکون العبد من ربہ وهو ساجد فاکثر الدعاء، کہ بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ فاکثر الدعاء، اس لیے کثرت سے دعا کیا کرو۔ اقرب، اس کے بعد جو ماں ہے اس ماں کو کہتے ہیں ماں مصدریہ، یعنی کہ بندے کا اپنے رب کے قریب ہونا سب سے زیادہ اس وقت ہوتا ہے جب بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ تو اس حدیث سے ایک تو یہ پتہ چلا کہ بندہ کئی حالات میں اپنے رب کے بہت قریب ہوتا ہے، اور کچھ حالات ایسے ہوتے ہیں جب وہ اپنے رب کے قریب ہوتا ہے لیکن ذرا کم۔ تو انسان کو ایسے اعمال اختیار کرنے چاہیے جن اعمال کی وجہ سے وہ اپنے رب کے زیادہ سے زیادہ قریب ہو سکیں، بجائے اس کے کہ آپ اللہ کی نافرمانی کر کے بیگم کا قرب حاصل کریں، بیگم کی وجہ سے گھر میں بیٹھے رہیں نماز پڑھنے کے لیے نہ جائیں، بچوں کی وجہ سے گھر میں بیٹھے رہیں نماز پڑھنے نہ جائیں اور اللہ سے دور ہوتے چلے جائیں۔ بیگم کے قریب ہو جائیں گے، بچوں کے قریب ہو جائیں گے، کاروبار آپ کو مل جائے گا، دوست آپ کے آپ پہ راضی ہو جائیں گے، لیکن آپ کا رب آپ سے دور ہو جائے گا۔ تو انسان کو ہمیشہ اس کوشش میں رہنا چاہیے کہ میں کیسے اپنے رب کے قریب ہو سکتا ہوں۔ تو یہاں پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا ہے کہ انسان جب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے تو اس وقت اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ اس لیے نمازوں کا اہتمام کرنا چاہیے،
تاکہ نماز میں کئی ایک سجدے کرنے کا موقع ملے اور انسان اپنے رب کا قرب حاصل کر لے۔ اب جب پتہ چل گیا کہ آپ سجدے کی حالت میں اپنے رب کے بہت قریب ہوتے ہیں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ اس موقع پہ پھر کیا کرنا چاہیے، فرمایا فاکثر الدعاء، اس موقع پہ آپ کثرت سے دعائیں کریں، اللہ سے جو مانگنا ہے مانگیں۔ میرے وہ بھائی جنہیں اعتراض رہتا ہے کہ سعودیہ میں، مکہ مدینہ میں اور پاک و ہند میں کئی مساجد میں نماز کے بعد اجتماعی دعا نہیں ہوتی، وہ اس حدیث پہ غور کریں۔ دعا کا بہترین وقت نماز کے بعد نہیں بتایا جا رہا، کیا بتایا جا رہا ہے؟ سجدہ کی حالت میں آپ سجدے میں اپنے رب سے دعائیں کریں، اور سب سے بہتر دعائیں وہ ہیں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سجدہ کی حالت میں کی ہیں، اور وہ بہت زیادہ ہیں۔ ان کے علاوہ بھی کوئی دعا اگر آپ سجدہ میں کرنا چاہتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے، خصوصاً قرآنی دعائیں، نبوی دعائیں۔ قرآن کی دعاؤں کے بارے میں کئی علماء کرام یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ سجدہ میں جائز نہیں ہے، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سجدے میں تلاوت کرنے سے روکا ہے، منع کیا ہے۔ لیکن یاد رہے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ جب آپ سجدے میں پڑھیں گے اور دعا کی نیت سے پڑھیں گے تو تب یہ تلاوت نہیں ہے، تب یہ دعا ہے، تب یہ درخواست ہے، نیت سے فرق ہوگا۔ کبھی آپ یہ آیت پڑھیں گے تلاوت کی نیت سے، کبھی آپ یہ پڑھیں گے دعا کی نیت سے۔ تو قرآنی دعائیں آپ سجدے میں کریں، یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ دعائیں جو آپ نے سجدہ میں کی ہیں وہ کریں، یا آپ کی وہ دعائیں جو آپ نے کسی بھی موقع پہ کی ہیں وہ بھی آپ سجدہ میں کر سکتے ہیں، بلکہ دیگر دعائیں بھی آپ عربی میں کر سکتے ہیں۔ تو سجدے میں دعا کریں اپنے والدین کے لیے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ سجدے میں آپ دعا کریں اپنی اولاد کے لیے، بیگم کے لیے، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ امت مسلمہ کے لیے دعائیں کیجیے، مرحومین کے لیے دعائیں کیجیے، اور جو بیمار ہیں ان کے لیے دعائیں کیجیے۔ یہ بہترین وقت ہے دعا کرنے کا، کیونکہ جب آپ نے اپنی سب سے زیادہ عزت والی جگہ زمین پہ لگا دی، اللہ کے لیے لگا لی، تو اللہ کے آپ قریب ہو گئے۔ اب اللہ سے آپ دعا اگر کریں گے اچھے انداز سے تو اللہ آپ کی دعا سنے گا۔ تو بہرحال اس حدیث سے سجدے کی فضیلت معلوم ہوئی۔ خوش نصیب ہے وہ آدمی جو اپنے رب کو سجدہ کرتا ہے اور رب کے قریب ہو جاتا ہے، اور جو رب کو سجدہ نہیں کرتے وہ جگہ جگہ ذلیل ہوتے ہیں۔ جو اللہ کو سجدہ کرتا ہے وہ صرف اللہ کے سامنے جھکتا ہے، لیکن جو اللہ کو سجدہ نہیں کرتے وہ دوسرے لوگوں کے سامنے جھکتے ہیں، ان کے سامنے ذلت و رسوائی اختیار کرتے ہیں۔ حدیث نمبر 433 میم۔ اس حدیث کو بیان کرنے والے امام کون سے ہیں؟ امام مسلم۔ عن ربیعہ بن کعب بن الاسلمی، روایت ہے ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ تو ربیعہ کس کا نام ہے، مرد کا یا عورت کا؟ یہ عربوں کے ہاں مرد کا نام ہے، جیسے طلحہ کے آخر میں بھی تا آتی ہے گول، لیکن نام کن کا ہے، مردوں کا۔ ربیعہ بھی نام کن کا ہے، مردوں کا۔ لیکن میں نے دیکھا ہے کہ اردو سپیکنگ کئی لوگ یہ نام لڑکیوں کا رکھتے ہیں۔ ربیعہ بن کعب الاسلمی یہ اصحاب صفہ میں سے ہیں۔ اصحاب صفہ وہ صحابہ اکرام جو غربت کی وجہ سے اپنا مکان نہ بنا سکے، شادی نہ کر سکے، اور وہ مسجد نبوی میں رہائش اختیار کرتے تھے، رہائش رکھتے تھے۔ ان میں سے جو شادی کر لیتا ہے، گھر بنا لیتا، وہ مسجد سے اپنے گھر میں منتقل ہو جاتا، اور جو غریب رہتے وہ ایک عرصہ تک مسجد میں ہی رہتے، مسجد میں رہائش اختیار کرتے۔ اور یہاں پہ یہ بھی خبردار کر دوں، اصحاب صفہ کہاں رہتے تھے؟ مسجد میں، مسجد کے آخری حصے میں۔ لیکن آج اگر آپ مسجد نبوی کی زیارت کے لیے جائیں تو وہاں پہ ایک چبوترہ ہے جس کے بارے میں مشہور کر دیا گیا ہے کہ یہ اصحاب صفہ کا ہے، جبکہ اس چبوترے کا اصحاب صفہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ صحابہ کرام کہاں رہتے تھے؟ مسجد میں، مسجد کے آخر میں۔ وہ ایک صحابی نہیں تھا، دو نہیں تھے، 70 صحابہ کرام صفہ میں رہے ہیں۔ تو کیا اس چبوترے میں 70 صحابہ کرام آ سکتے ہیں؟ 60 صحابہ کرام آ سکتے ہیں؟ 50 آ سکتے ہیں؟ 40 آ سکتے ہیں؟ 30 آ سکتے ہیں؟ بالکل نہیں۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ گزارش ہے
کہ اصحاب صفہ مسجد میں رہتے تھے اور یہ جگہ آپ کے زمانے میں مسجد سے باہر تھی. آپ غور کریں یہ جگہ حجرے کے برابر میں ہے, حجرات کے برابر میں ہے, اور حجرے آپ کے زمانے میں مسجد کے اندر تھے یا مسجد سے باہر تھے؟ مسجد سے باہر تھے. تو یہ جگہ بھی مسجد سے باہر تھی. لیکن آج لوگ بڑی عقیدت سے جاتے ہیں جی یہ اصحاب صفہ کا چبوترا ہے. تو ربیعہ بن کعب الاسلمی سے روایت ہے, قال وہ کہتے ہیں کنت ابیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رات گزارا کرتا تھا. آپ کے ساتھ کیا آپ کے ساتھ ایک چارپائی پہ لیٹتے تھے؟ کیا جسم کے ساتھ جسم لگا ہوتا تھا؟ بالکل نہیں. لیکن لفظ کیا بولا گیا؟ ما, کہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رات گزارتا تھا. پتہ چلا کہ ساتھ اور میت کا ہمیشہ مطلب یہ نہیں ہوتا کہ دونوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. تو جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں تمہارے ساتھ ہوں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دل میں ہیں یا اللہ تعالیٰ انسان کے اندر اتر چکے ہیں, حلول کر چکے ہیں. قطعاً یہ غلط عقائد ہیں. وحدت الوجود کا عقیدہ کہ خالق اور مخلوق ایک ہو چکے, دونوں کا وجود ایک ہو چکا, یہ فاسد باطل غلط عقیدہ ہے. تو صحیح بات کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کہاں ہے؟ اوپر ہے. اب تو آپ کے لیے سمجھنا مشکل نہیں ہونا چاہیے, اسی حدیث کو سمجھ لیں کہ ربیعہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ ہیں جبکہ اللہ کے رسول اپنے گھر میں ہوتے, حجرے میں ہوتے, اور یہ مسجد میں ہوتے, اور کہہ رہے ہیں میں اللہ کے رسول کے ساتھ ہوتا. اور میں نے پہلے بھی مثال دی تھی, پھر دے رہا ہوں تاکہ عقیدہ پختہ ہو جائے, غلط عقائد دور ہو جائیں, کہ چاند آپ جدھر بھی جائیں آپ کے ساتھ ہے. آپ کے ساتھ ہے کہ کیا مطلب ہے آپ کے جسم کے ساتھ لگا ہوا ہے؟ بالکل نہیں. وہ بہت اوپر ہے, آپ بہت نیچے ہیں, لیکن پھر بھی آپ کیا کہتے ہیں؟ چاند ہمارے ساتھ ہے, میں جدھر جاؤں میرے ساتھ ہے. سورج بھی دن کے ٹائم آپ کے ساتھ ہے. تو اللہ رب العزت سب کے ساتھ ہیں, لیکن ذاتی طور پہ کہاں ہیں؟ اوپر, عرش سے اوپر, ہر مخلوق سے اوپر. تو ربیعہ کہہ رہے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رات گزارا کرتا تھا. فَأَتَيْتُهُ بِوَضُوئِهِ وَحَاجَتِي, تو میں آپ کے پاس لے کر آتا. یہاں پہ وضو لفظ نہیں آیا, کیا آیا؟ وضو. واو کے اوپر کیا ہے؟ زبر, یعنی کہ وضو کا پانی. تو میں آپ کے پاس وضو کا پانی لے کر آتا. وَحَاجَتِهِ, اور آپ کی دیگر حاجتیں لے کر آتا. مثال کے طور پہ مسواک یا اس قسم کی جو چیزیں آپ استعمال کرتے تھے وہ لے کر آتا اور آپ کے پاس حاضر ہو جاتا. یعنی کہ ربیعہ خیال رکھتے اللہ کے رسول کے ساتھ رات گزارتے کا مطلب کیا ہے؟ میں مسجد میں ہوتا لیکن دیکھتا رہتا, کان بھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کہ آواز آئے کہ آپ اٹھے ہیں, کسی طرح پتہ چل جائے کہ آپ اٹھ گئے ہیں, اور نگاہیں بھی آپ کی طرف کہ اگر آپ حجرے سے باہر نکلتے ہیں قضاء حاجت کے لیے جانا چاہتے ہیں تو میں مستعد ہوتا, تیار ہوتا آپ کی خدمت کے لیے. تو میں آپ کے پاس آپ کے وضو کا پانی لے کر آتا. وہاں جاتی ہی, اور آپ کی دیگر ضروریات لے کر آتا. فقال علی, تو آپ نے مجھ سے کہا, سل, سوال کرو, مانگو. لو جی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہہ رہے ہیں مانگو. آپ بتائیے آپ مشکل کشا ہیں کہ نہیں, حاجت روا ہیں کہ نہیں, غوث اعظم ہیں کہ نہیں, آپ تو کہہ رہے ہیں مانگو. پہلی بات یہ ہے کہ اس وقت آپ زندہ تھے, موجود تھے, اور آپ خود کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے مانگو, یعنی کہ جو میری استطاعت میں ہے, طاقت میں ہے, میں تمہیں دے دوں گا. جیسے آپ نے جناب فاطمہ رضی اللہ عنہ سے کہا تھا کہ فاطمہ دنیا کے مال میں سے جو لینا ہے مانگ لو, روز آخر تمہیں کوئی فائدہ نہیں دے سکوں گا. یہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے, آپ کہہ رہے ہیں مانگو, یعنی کہ جو میرے بس میں ہے میں تمہیں دوں گا. فقلتو, تو میں نے کہا, اسألوک مرافقتک فی الجنہ, میں آپ سے سوال کرتا ہوں جنت میں آپ کے ساتھ کا. مرافقہ ساتھ, صحبت, رفاقت, میں جنت میں آپ کی رفاقت چاہتا ہوں, آپ کی صحبت چاہتا ہوں.
اللہ اکبر، صحابہ اکرام کیا زعیم کتنے بلند و بالا ہے۔ کوئی میرے جیسا ہوتا کہتا فلاں شہر کے فلاں علاقے میں فلاں ایریا میں ایک بنگلہ مل جائے، کوٹھی مل جائے، فلاں ملک کی نیشنلٹی مل جائے، میرے پاس اولاد نہیں ہے مجھے اولاد مل جائے، میں اصحاب صفہ میں سے ہوں، غریب آدمی ہوں، ادھر رہتا ہوں، میرا اپنا گھر نہیں ہے، تو دعا کریں اللہ مجھے اپنا گھر دے دے، بیگم دے دے، بچے دے دے۔ لیکن ربیعہ کیا کہہ رہے ہیں، اسألک مرافقتک فی الجنہ، میں آپ سے سوال کرتا ہوں جنت میں آپ کی صحبت کا، آپ کی رفاقت کا، صرف جنت نہیں، جنت میں آپ کی رفاقت چاہتا ہوں، آپ کی صحبت چاہتا ہوں۔ قال، آپ نے کہا، او غیر ذالک، یا اس کے علاوہ کچھ اور، یعنی کہ سوچو غور کرو شاید تمہیں اس کے علاوہ کچھ اور چاہیے ہو، او غیر ذالک، یا اس کے علاوہ کچھ اور، قلتو میں نے کہا، ہوا ذا کا، وہ یہی ہے، اور اگر آپ پوچھتے ہیں تو وہ بھی مجھے یہی چاہیے، دوبارہ بھی میرا یہی جواب ہے کہ جنت میں آپ کی صحبت چاہتا ہوں، آپ کی رفاقت چاہتا ہوں۔ قال، آپ نے کہا، فاعنی، تو تم میری مدد کرو۔ مدد کون مانگ رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشکل کشا ہوتے تو کہتے ربیعہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، جنت کا مالک میں ہوں، جنت میں لوگ میری مرضی سے جائیں گے، کم از کم اپنے محل کا مالک تو میں ہوں، میں تمہیں خود ہی اندر لے جاؤں گا، تم میری اتنی خدمت کر رہے ہو، مجھ سے اتنی محبت کرتے ہو۔ آج غور کریں، آج کے پیر، انہوں نے کیا حیثیت ہمارے معاشرے میں اختیار کر رکھی ہے، لوگوں کے سامنے ایسے رہتے ہیں جیسے جنت کے یہیں ٹھیکیدار ہوں، یہیں مالک ہوں، اور لوگ نذرانے پیش کرتے ہیں، ان کی جیبیں گرم کرتے ہیں، ان کے درباروں پہ بکرے نذرانے کے طور پہ دیتے ہیں، کس لیے؟ کہ یہ ہمیں جنت میں لے جائیں گے، کس لیے؟ کہ یہ ہمیں بخشوا لیں گے، اور ان کے ماننے والے بھی کہتے ہیں ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم پیر صاحب کی قبر پہ چادر چڑھاتے ہیں، نذرانہ دیتے ہیں، دیگیں دیتے ہیں، وہ روز آخرت ہمیں بخشوا لیں گے، پہنچے ہوئے ہیں، اللہ ان کی موڑے گا نہیں۔ یہ عجیب و غریب عقائد، کاش ان عقائد کو اختیار کرنے والوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کا مطالعہ کیا ہوتا۔ سنیے آپ کیا کہہ رہے ہیں، فاعنی، تو تم میری مدد کرو، یعنی کہ اگر تم جنت میں میری صحبت چاہتے ہو تو تم میری مدد کرو، علی نفسی کا، اپنے نفس کے معاملے میں، اپنے معاملے میں کیسے مدد کرو، بکثرت السجود، کثرت سجود کے ساتھ، بہت زیادہ سجدہ کرنے کے ساتھ، بہت زیادہ نفلی نمازیں پڑھنے کے ساتھ۔ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے جب ربیعہ نے کہا کہ جنت میں آپ کی صحبت چاہتا ہوں تو آپ نے ان سے مدد مانگی ہے، اور مدد کیا مانگی ہے، کیا کرو، نیک اعمال بجا لاؤ، تو آپ کی صحبت ملے گی نمازیں پڑھنے سے، آپ کی صحبت ملے گی اللہ رب العزت کو سجدے کرنے سے۔ یہ نہیں کہا کہ میں فوت ہو جاؤں تو میری قبر پہ آ کے مجھ سے دعائیں کرنا، میری شفاعت کا سوال کرنا، یہ نہیں کہا، اپنے ماننے والے کو آپ نے اللہ کے ساتھ جوڑا ہے، کہا ہے کثرت سے عبادت کیا کرو، کثرت سے سجدے کیا کرو، کثرت سے نفل نمازیں پڑھا کرو۔ تو پتہ چلا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مشکل کشا نہیں ہیں، مشکل کشا ہوتے تو یہ نہ کہتے کہ نمازیں پڑھو گے تو یہ کام بنے گا، آپ کہتے ٹھیک ہے تم میری اتنی خدمت کرتے ہو، مجھے وضو کرواتے ہو، وضو کا پانی لے کر آتے ہو، رات کو میرا خیال رکھتے ہو، تو میں جنت میں تمہیں لے جاؤں گا، یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ نہیں، آپ نے ایسی کوئی تسلی نہیں دی، آپ نے کیا کہا ہے، فعنی علی نفسی کا، اپنے معاملے میں میری مدد کرو، بکثرت سجود، کثرت سجود کے ساتھ، جس کا مطلب یہ ہوا کہ کثرت سے عبادت کرنا،
فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ نفل نمازیں پڑھنا تمہارا کام، اور پھر روزے قیامت تمہاری شفاعت کرنا میرا کام. تو بہرحال اس حدیث سے بھی پتہ چلا کہ سجدے کرنے کی، نفل نمازیں پڑھنے کی کیا اہمیت ہے. تو جو اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے، اللہ کے سامنے جھک جائے، نمازی بن جائے، فرائض کے ساتھ ساتھ نفل نمازوں کا اہتمام کرے، اللہ کا قرب ملے گا اور اللہ رب العزت اس پہ راضی ہو جائیں گے. اور اس حدیث سے یہ بھی پتہ چلا کہ صحابہ کرام کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کتنا پیار تھا. دنیا میں آپ کو دیکھا تو جی نہیں بھرا، چاہتے ہیں کہ روزے آخرت میں بھی آپ کی صحبت ملے، آپ کو دیکھنے کا موقع ملے، آپ کی مجالس اٹینڈ کرنے کا موقع ملے. باب نمبر 15، باب ما یقول فی الرکوع والسجود، کہ نماز پڑھنے والا رکوع میں اور سجدے میں کیا کہے. حدیث نمبر 434، قاف. اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، وہ کہتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یکثر ان یقول فی رکوعہ وسجودہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع اور سجدے میں کثرت سے کہا کرتے تھے. کیا کہا کرتے تھے؟ وہ آگے آ رہا ہے، سبحانک اللہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع اور سجود میں کثرت سے یہ الفاظ کہا کرتے تھے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم کثرت سے یہ کہیں. لیکن ہم کثرت سے کیا کہتے ہیں؟ سبحان ربی الاعلیٰ، وہ بھی بڑے عظیم کلمات ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہے ہیں، لیکن یہ بھی آپ نے کہے ہیں اور جناب عائشہ کہہ رہی ہیں یہ کثرت سے آپ کہتے تھے. سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، سبحانک تو پاک ہے، اے اللہ میں اقرار کرتا ہوں کہ تو ہر عیب ہر کمزوری سے پاک ہے. اللہم اے اللہ، ربنا اے ہمارے رب. رب کس کو کہتے ہیں؟ پیدا کرنے والے کو، پالنے والے کو، اور تمام امور کی تدبیر کرنے والے کو. وبحمدک، اور ساتھ ساتھ تیری حمد بیان کرتا ہوں، تیری تسبیح بھی بیان کرتا ہوں اور تیری حمد بھی بیان کرتا ہوں. میں نے پہلے بھی وعدے کیا تھا کہ تسبیح اور حمد میں کیا فرق ہے. تسبیح میں آپ یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہر عیب سے پاک ہے، اللہ کو نیند نہیں آتی، اللہ کو اونگ نہیں آتی، اللہ تھکتے نہیں ہیں، اور اس قسم کے جتنے بھی عیب ہیں، مثال کے طور پہ اللہ کی کوئی بیوی نہیں ہے، اللہ کی کوئی اولاد نہیں ہے، اللہ کا کوئی والد نہیں ہے، اللہ کسی کے محتاج نہیں ہے، یہ نہیں نہیں کر کے جو آپ کہتے ہیں یہ اللہ کی تسبیح ہے کہ اللہ اس عیب سے بھی پاک، اللہ اس کمزوری سے بھی پاک، اللہ اس نقص سے بھی پاک. اور حمد کیا ہے؟ حمد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ میں یہ خوبی بھی پائی جاتی ہے، یہ بھی پائی جاتی ہے. نعمتیں دینے والا کون؟ اللہ، یہ اللہ کی حمد ہے. سب کو پیدا کرنے والا کون؟ اللہ، یہ اللہ کی حمد ہے. سب کو رزق دینے والا کون؟ اللہ، یہ اللہ کی حمد ہے. اللہ ہر آواز کو سننے والا، اللہ ہر حرکت کو دیکھنے والا، ہر انسان، ہر مخلوق، ہر چیز اللہ کی نگاہ میں، کوئی بھی اللہ کی قدرت سے باہر نہیں ہے. یہ سب جو ہیں یہ اللہ کی حمد کے الفاظ ہیں. تو صرف اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہنا یہ اتنا عظیم امر نہیں ہے جتنا عظیم یہ ہے کہ اللہ کی تسبیح کے ساتھ اللہ کی حمد بیان کریں. ویسے علماء کرام نے لکھا ہے کہ جب اللہ کی تسبیح بیان کی جائے اور ساتھ حمد نہ ہو تب بھی تسبیح سے مراد حمد بھی ہوتی ہے. مثال کے طور پہ جب آپ کہتے ہیں کہ اللہ سے کوئی بھی چیز مخفی نہیں ہے، تو اس کا برعکس کیا ہوا کہ اللہ علم والے ہیں، تو یہ اللہ کی حمد بھی ساتھ ہو گئی. لیکن اگر آپ واضح طور پہ تسبیح اور حمد کریں تو دونوں چیزیں واضح طور پہ سامنے آ گئیں. اللہم اغفر لی، دیکھیں پہلے اللہ کی تسبیح بیان کی ہے، اللہ کی حمد بیان کی ہے، اللہ کو رب قرار دیا ہے، اللہ کو معبود قرار دیا ہے، اور اس کے بعد مانگا کیا ہے، سوال کیا ہے؟ اللہم اغفر لی،
اے اللہ مجھے بخش دے. کتنا بڑا فرق ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام کی دعاؤں میں اور ہماری دعاؤں میں. ہماری دعائیں دنیا کے ساتھ ہی ہیں, ادھر ہی گھومتی رہتی ہیں, یا اللہ پیسے مل جائیں, جاب مل جائے, رزق مل جائے, اولاد مل جائے, بیوی مل جائے, شہرت مل جائے, عزت مل جائے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام کی دعائیں عام طور پر ان کا تعلق کس سے ہے؟ آخرت سے. اور دونوں چیزیں مانگنا یہی بہتر ہے. اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں, وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. اللہ نے ان کی تعریف کی ہے جو اللہ سے دنیا بھی مانگتے ہیں آخرت بھی مانگتے ہیں. آخر میں جناب عائشہ فرماتی ہیں یتأول القرآن, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتأول القرآن, قرآن کے حکم کی تعمیل کرتے تھے. یعنی کہ یہ جو آپ یہ دعا پڑھتے تھے سبحانک اللہم وبحمدک اللہم اغفر لی, یہ اصل میں آپ قرآن کے آرڈر پہ عمل کر رہے تھے. قرآن نے آرڈر کیا دیا, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر. قرآن نے کہا کہ جب اللہ کی مدد آ جائے, فتح مل جائے اور لوگ اسلام میں فوج در فوج داخل ہونا شروع ہو جائیں, اب آپ فسبح اللہ کی تسبیح بیان کریں. فسبح بھی اپنے رب کی حمد کے ساتھ, تسبیح خالی نہیں, اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کریں. واستغفرہ اور اس سے مغفرت مانگیں, مغفرت کی دعا کریں. دیکھیں بالکل وہی کیا آپ نے, سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی, اے اللہ تیری تسبیح بیان کرتا ہوں, تجھے ہر عیب سے پاک قرار دیتا ہوں, ربنا اے ہمارے رب, وبحمدک اور ساتھ ساتھ تیری حمد بیان کرتا ہوں, اے اللہ مجھے بخش دے. تو جناب ایسا کہتی ہیں یہ تأول القرآن, قرآن کے حکم کی آپ تعمیل کرتے تھے. یعنی کہ یہ دعا پڑھ کے آپ قرآن کے حکم کی تعمیل کرتے تھے, قرآنی آرڈر پہ عمل کر رہے ہوتے تھے. اور یہاں پہ علماء کرام نے لکھا ہے کہ اس سورت سے اذا جاء نصر اللہ والفتح, جو ابھی سورت میں نے پڑھی ہے سورہ نصر, اس سے اور اس حدیث سے پتا چلا کہ جب انسان کا آخری وقت آئے, بڑھاپا آئے, موت قریب محسوس ہو, تو تب عبادت میں اضافہ ہونا چاہیے, دعائے مغفرت میں اضافہ ہونا چاہیے, اللہ کی تسبیح اور حمد کے کلمات الفاظ میں اضافہ ہونا چاہیے. حدیث نمبر 435. اس حدیث کے بیان کرنے والے کون ہیں؟ امام مسلم. عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت فقدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ من الفراش. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے, وہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک رات بستر سے گم پایا. فقط تو میں نے آپ کو گم پایا, آپ کو موجود نہ پایا, لیلتن ایک رات میں فراشی بستر پہ, تو ایک رات میں نے آپ کو بستر سے گم پایا. فلتمست ہو, تو میں نے آپ کو ٹٹولا. کیا مطلب؟ بستر پہ, بستر کے ہر کنارے پہ میں ہاتھ مار کے دیکھوں اللہ کے رسول کدھر ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا, یہاں پہ سوال پیدا ہوتا ہے, بڑا آسان سا سوال ہے, سادہ سا سوال, کہ ہمارے دوست کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذاتی طور پہ نور تھے, اور جہاں پہ آپ ہوتے روشنی ہوتی تھی, اس روشنی میں سوئی تلاش کرنا بھی مشکل نہیں تھا, اور یہاں پہ جناب عائشہ فرما رہی ہیں کہ میں نے آپ کو گھوم پایا تو میں آپ کو ٹٹولنے لگی. اس کا مطلب یہ ہے کہ حجرے میں کیا تھا؟ اندھیرا تھا. اور اس سے یہ بھی پتا چلا کہ جناب عائشہ اللہ کی اتنی بڑی ولی ہونے کے باوجود عالم الغیب نہیں تھی, اسی لیے تلاش کر رہی ہیں, ٹٹول رہی ہیں. عالم الغیب ہوتی تو پتہ ہوتا اللہ کے رسول کہاں ہیں, تلاش کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. کہاں یہ پاکیزہ عقائد توحید پہ مشتمل قرآن کے مطابق, اور کہاں پہ پاک و ہند کے وہ عقائد جو قرآن و حدیث کے خلاف ہیں.
فوقعت یدی، جناب عائشہ فرماتی ہیں میرا ہاتھ پڑا، فوقعت یدی میرا ہاتھ واقع ہوا، میرا ہاتھ پڑا، علی بطن قدمیہ آپ کے دونوں پاؤں کے تلوے پہ، میرا ہاتھ پڑا آپ کے دونوں پاؤں کے تلوے کے تلوے پہ، کیا مطلب؟ پاؤں کا نیچے والا حصہ جو ہے وہاں پہ میرا ہاتھ لگا۔ یہ کون کہہ رہی ہیں؟ جناب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ اچھا یہاں پہ ایک بات اور نوٹ کیجئے گا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھ رہے ہیں، جناب عائشہ کا ہاتھ آپ کے پاؤں پہ لگا ہے اور آپ نے نماز جاری رکھی ہے، یعنی کہ آپ کا وضو برقرار رہا ہے، ٹوٹا نہیں ہے۔ ہمارے شافی بھائی یہ عقیدہ رکھتے ہیں، یہ نظریہ رکھتے ہیں کہ اگر وضو کرنے کے بعد عورت کو ہاتھ لگ جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ ان کا یہ مسئلہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کے خلاف ہے، ایک حدیث نہیں کئی حدیث کے خلاف ہے، ان میں سے ایک حدیث یہ ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ آپ تقلید کسی کی نہ کریں، قرآن و حدیث کی اتباع کریں۔ ہم الحمدللہ امام مالک کو بھی مانتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو بھی مانتے ہیں، ہم امام شافعی کو بھی مانتے ہیں، امام احمد کو بھی مانتے ہیں، بلکہ ان کے علاوہ جتنے بھی ائمہ ہیں سب کو مانتے ہیں۔ ہمارے نزدیک ہر صحابی اپنی جگہ پہ کیا ہے؟ امام ہے۔ تو ایک لاکھ امام تو صحابہ اکرام ہیں، پھر ان کے بعد تابعین ہیں، پھر تبع تابعین ہیں، یہ چار امام ہیں۔ تو ہمارے امام الحمدللہ لاکھوں میں ہیں، لیکن اماموں کا امام، امام اعظم وہ کون ہیں؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کی حدیث آ جائے پھر ہم نہ امام مالک رحمہ اللہ کی طرف دیکھتے ہیں، نہ امام شافعی رحمہ اللہ کی طرف دیکھتے ہیں، نہ امام احمد کی طرف دیکھتے ہیں، نہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی طرف دیکھتے ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ جناب ایسا کہہ رہی میرا ہاتھ آپ کے پاؤں کے تلوے پہ لگا، وہ فی المسجد، جب کہ آپ مسجد میں تھے۔ آپ کہاں تھے؟ مسجد میں۔ مراد کیا ہے یہاں پہ؟ مراد یہ کہ آپ سجدے میں تھے۔ وہ فی المسجد، آپ کہاں تھے؟ آپ سجدے میں تھے۔ آپ کہاں تھے؟ سجدے میں تھے۔ وہما منصوبتان، جب کہ یہ واو حالیہ ہے، جب کہ وہ دونوں کھڑے تھے۔ کون دونوں؟ آپ کے پاؤں۔ سجدے میں آپ کے پاؤں بچھے ہوئے نہیں تھے، کھڑے ہوئے تھے۔ اور ابن حبان کی روایت میں آتا ہے، یہ تو روایت ہمارے سامنے جو بھی ہے مسلم کی ہے، امام ابن حبان جب اس حدیث کو لے کر آئے ہیں تو وہاں پہ کچھ اضافے بھی ہیں۔ ایک اضافہ یہ ہے کہ دونوں پاؤں کھڑے تھے اور آپس میں ملے ہوئے تھے، سجدے میں دونوں پاؤں آپس میں ملے ہوئے تھے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ کیا ہے؟ سجدے میں دونوں پاؤں کھڑے ہوں اور آپس میں ملے ہوئے ہوں۔ وہما منصوب اتانی، تو دونوں پاؤں کیا تھے؟ کھڑے تھے۔ وہو یقول، جب کہ آپ کہہ رہے تھے، یعنی کہ سجدے میں آپ کہہ رہے تھے، کیا کہہ رہے تھے؟ اللہم اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتك من عقوبتك واعوذ بك منك لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك۔ تو آپ سجدے میں یہ دعا پڑھ رہے تھے، اللهم اے اللہ، اعوذ برضاك من سخطك، میں تیرے غصے سے بچنے کے لیے، سخط غصے کو کہتے ہیں، من سخطك تیرے غصے سے بچنے کے لیے، برضاك تیری رضا کی پناہ میں آتا ہوں۔ اللہ کے غصے سے بچانے والا کون؟ اگر اللہ کے غصے سے بچانے والا کوئی اور ہوتا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کی پناہ میں آتے، لیکن آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اے اللہ، تیرے غصے سے بچنے کے لیے میں تیری رضا کی پناہ میں آتا ہوں، یعنی تجھ سے بچنے کے لیے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ اللہ سے بھاگ کر اللہ کی طرف جانا ہے، اللہ سے بھاگ کر آپ کسی اور کی طرف نہیں جا سکتے۔ یہ دنیا میں ہوتا ہے، ایک ملک سے بھاگ کر دوسرے ملک میں چلے گئے کیونکہ وہ بچا سکتا ہے، ایک بادشاہ سے بھاگ کر دوسرے بادشاہ کی پناہ میں چلے گئے، ایک چودھری سے بھاگ کر دوسرے چودھری کی پناہ میں چلے گئے، لیکن جب اللہ پکڑنے پہ آئے تو کوئی بچانے والا نہیں ہے۔ یہ غلط ہے
کہ اللہ ناراض ہو گیا تو کوئی نبی چھڑا لے گا، کوئی ولی چھڑا لے گا، کوئی پیر چھڑا لے گا، نہیں۔ جب اللہ پکڑنے پہ آئے تو کوئی نہیں چھڑا سکے گا۔ جب اللہ نے نوح علیہ السلام کے بیٹے کو پکڑا تو نوح علیہ السلام اسے بچا نہیں سکے۔ اللہم اے اللہ، اعوذ برضا کا، میں تیری رضا کی پناہ میں آتا ہوں، من سخطی کا، تیرے غصے سے بچنے کے لیے، وبمعافاتی کا من عقوبتی کا، اور میں تیری معافی کی پناہ میں آتا ہوں تیرے عذاب سے بچنے کے لیے، تیری سزا سے بچنے کے لیے۔ یعنی کہ جب تو عذاب دینا چاہے تو میں عذاب سے بچنے کے لیے کیا کروں گا؟ معافیاں مانگوں گا، تیری معافی کی پناہ میں آ جاؤں گا، تو معاف کرنے والا ہے۔ وَأَعُوذُ بِكَ مِن، اور میں تیری پناہ میں آتا ہوں، من کا، تجھ سے بچنے کے لیے۔ اللہ اکبر، اللہ سے بچنے کے لیے، اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے، اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے، اللہ کی جہنم سے بچنے کے لیے اللہ رب العزت کی پناہ میں آنا ہے، کسی اور کی پناہ میں نہیں آنا۔ وَأَعُوذُ بِكَ مِن، اور میں تیری پناہ میں آتا ہوں تجھ سے بچنے کے لیے۔ بندہ سجدے میں ہو اور یہ دعا کر رہا ہو اور پتہ ہو میں کیا کہہ رہا ہوں، تو اللہ کی قسم اللہ رب العزت کی رحمت انسان پہ نازل ہوتی ہے، اللہ کا فضل و کرم انسان پہ نازل ہوتا ہے جب دل سے یہ الفاظ کہے جائیں، توجہ سے کہے جائیں، سجدے میں کہے جائیں، پیشانی بھی زمین پہ لگی ہوئی ہے اور آپ اتنے عظیم الفاظ کہہ رہے ہیں۔ لا احصی ثناء علیک، میں تیری ثناء کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ اللہ اکبر، لا احصی، میں طاقت نہیں رکھتا ثناء علیک، تیری ثناء کرنے کی، تیری تعریفیں کرنے کی، یعنی کہ میں تیری تعریفوں کا حق ادا ہی نہیں کر سکتا۔ انت کما اثنیت علی نفسی کا، تو ایسے ہے جیسے تو نے اپنے پہ ثناء کی ہے، تو ایسے ہے جیسے تو نے خود اپنی تعریف کی ہے، ہم انسان تیری تعریف کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ کتنے عظیم الفاظ ہیں، کتنی عظیم دعائیں ہیں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، یہ دعائیں یاد کریں۔ آج لوگ میرے جیسے عام انسانوں سے پوچھتے ہیں کوئی وظیفہ بتائیں جی، یہ وظیفے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے۔ اور ابو داؤد شریف کی حدیث میں آتا ہے کہ جناب علی رضی اللہ عنہ، ان سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا ذکر کی تھی، اور اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ یہ دعا قنوت وتر میں بھی پڑھی جا سکتی ہے، وتر کے قنوت میں۔ تو باب کیا تھا کہ رکوع اور سجدے میں کیا کہیں، تو یہاں پہ آپ سجدہ کر رہے تھے اور سجدے میں آپ یہ دعا پڑھ رہے تھے، اور سجدے کا طریقہ بھی پتہ چلا کہ سجدے میں پاؤں کھڑے ہوں گے، اور یہ بھی پتہ چلا کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس معنی میں نور نہیں تھے جس معنی میں آپ کو نور بآور کرایا جاتا ہے، اور یہ بھی پتہ چلا کہ جناب عائشہ عالم الغیب نہیں تھی۔ اور یہ بھی پتہ چلا کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام رات کو کس قدر تہجد پڑھتے تھے، اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ حدیث نمبر 436 میم، اس حدیث کو بیان کرنے والے امام کون ہیں؟ امام مسلم۔ عن عائشة ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول فی رکوعہ و سجودہ۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے اپنے رکوع میں اور اپنے سجدے میں، سبوح قدوس رب الملائکت والروح، نہایت پاک ہے، نہایت پاکیزہ ہے، مقدس ہے، سبوح نہایت پاک ہے، قدوس نہایت مقدس ہے، رب الملائکت فرشتوں کا رب، والروح اور روح کا رب، روح کون ہے؟ جبریل علیہ السلام، اور وہ بھی فرشتوں میں داخل ہیں۔ پہلے کہا گیا فرشتوں کا رب، پھر جبریل علیہ السلام کا خصوصی تذکرہ کیا گیا، تو رب الملائکۃ والروح
یعنی کہ اللہ تعالیٰ تمام فرشتوں کا رب ہے اور اللہ تعالیٰ جبریل علیہ السلام جیسی عظیم مخلوق کا بھی رب ہے. تو یہ الفاظ بھی آپ کبھی سجدے اور رکوع میں کہتے تھے. یہ آپ کی مختلف دعائیں ہیں. مجھے اور آپ کو چاہیے ہم بھی سجدے اور رکوع میں کبھی یہ دعا پڑھیں کبھی وہ دعا پڑھیں. تو سبوحن نہایت پاک ہے, قدوس نہایت مقدس ہے, رب الملائکہ کی فرشتوں کا رب والروح اور جبریل علیہ السلام کا رب. باب نمبر 16, باب النہی عن قراءۃ القرآن فی الرکوع والسجود, رکوع اور سجدے میں قرآن کی تلاوت کی ممانعت, یعنی کہ یہ منع ہے. رکوع اور سجدے میں قرآن کی تلاوت منع ہے. تو رکوع اور سجدے میں تلاوت قرآن کی ممانعت, حدیث نمبر 437 میم. اس حدیث کو جس امام نے اپنی کتاب میں جگہ دی ہے وہ کون ہے؟ امام مسلم. عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال, جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں. اور حدیث کا معنی بیان کرنے سے پہلے وضاحت کر دوں کہ حدیث کس موقع کی ہے. جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی زندگی کے آخری ایام میں بیمار تھے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ کے مصلی امامت پہ کھڑے ہوتے تھے, خود آپ نے انہیں کھڑا کیا تھا, خود آپ نے حکم دیا تھا کہ وہ بطور امام نماز پڑھائیں, تب ایک دن آپ نے اپنے گھر کے دروازے کا پردہ ہٹایا اور صحابہ کرام کی طرف نگاہ فرمائی. تو یہ اس بارے میں حدیث ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں کہ کشف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الستارہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ ہٹایا, والناس صفوف, جب کہ لوگ صفیں بنائے ہوئے تھے, خلف ابی بکر, جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے. فقال, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایہا الناس, اے لوگو, انہ لم یبق من مبشرات النبوۃ الا الرؤیا الصالحہ, بے شک بات یہ ہے, انہ ضمیر شان ہے, بے شک بات یہ ہے, معاملہ یہ ہے کہ نبوت کی خوشخبری دینے والی چیزوں میں سے کوئی چیز نہیں رہی, الا الرؤیا الصالحہ, سوائے اچھے خواب کے, سوائے سچے خواب کے. یراہ المسلم, جو کوئی مسلمان دیکھتا ہے, او ترا لہو, یا اسے اس کے لیے وہ خواب کسی اور کو دکھایا جاتا ہے. کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ یہ ہم نے سمجھنا ہے کہ اس جملے کا مطلب کیا ہے. پہلے نمبر پہ ہم سب کو یہ بات معلوم ہوگی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابتدائی طور پہ 6 مہینے خواب دیکھتے رہے. آپ کو خواب آتا تھا اور خواب میں اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کو کئی چیزیں دکھائی جاتی تھیں. یہ آپ کی نبوت کی تمہید تھی, یہ آپ کی نبوت کا آغاز تھا. تو خوابوں کا نبوت کے معاملے سے گہرا تعلق ہے. خوابوں کے ذریعے آج بھی نیک آدمی کو, متقی اور پرہیزگار کو اللہ رب العزت کی طرف سے کئی چیزیں بتا دی جاتی ہیں, خوشخبری دے دی جاتی ہے. مثال کے طور پہ یہ کہ وہ خواب دیکھتا ہے کہ بیت اللہ کا طواف کر رہا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے حج و عمرے کا موقع ملنے والا ہے. یا کسی اور کو خواب آتا ہے کہ یہ آدمی کعبہ شریف کا طواف کر رہا ہے, تو اب اس کے خواب میں تو خوشخبری نہیں آئی لیکن اس کے بارے میں خوشخبری کسی اور کے خواب میں آ گئی ہے. بطور نبی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہت سی خوشخبریاں دیتے تھے, اور اب جب کہ نبوت ختم ہو گئی, رسالت ختم ہو گئی, اب کیا باقی رہ گئے؟ خواب.
اب خوابوں میں انسان کو کوئی نہ کوئی بشارت مل جاتی ہے، کوئی نہ کوئی خوشخبری مل جاتی ہے، بیٹا ملنے والا ہے، یا کعبہ شریف کا طواف کا موقع ملنے والا ہے، اس قسم کی کوئی چیز۔ تو خوابوں کی شکل میں خوشخبریاں باقی رہ گئی ہیں، باقی جو نبوت کی خوشخبریاں تھیں وہ کیا ہو گئی ہیں، وہ ختم ہو گئی ہیں۔ اب یہاں پہ سوال پیدا ہوگا کہ جب خوابوں کی اتنی زیادہ حیثیت ہے تو کیا خواب دین بن سکتے ہیں؟ یہ سوال ہے۔ اللہ رب العزت قرآن حکیم میں ارشاد فرماتے ہیں الیوم اکملت لکم دینکم، کہ میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے۔ تو دین مکمل ہو چکا اور اسے خوابوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی لیے قاضی یاز اور امام نووی یہ دونوں لکھتے ہیں کہ علماء کرام کا اتفاق ہے کہ اگر شعبان کی 29 یعنی کہ 29 تاریخ ہو، چاند یعنی کہ 29ویں ہو رہی ہے اور چاند دیکھنے کا امکان ہے، وہ رات ہے جس رات چاند دیکھنے کا امکان ہے، لیکن چاند نظر نہیں آیا، لوگ سو گئے، کسی کے خواب میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور اسے بتایا کہ صبح رمضان ہے، شعبان کا مہینہ ختم ہو گیا۔ اب قاضی یاز اور امام نووی دونوں لکھتے ہیں کہ علماء کرام کا اتفاق ہے کہ اس خواب کی بنیاد پہ روزہ رکھنا نہ اس کے لیے جائز ہے جس نے خواب دیکھا ہے، نہ کسی اور کے لیے جائز ہے۔ کیوں؟ کیونکہ دین مکمل ہو گیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بتا کر گئے تھے کہ جب چاند نظر نہ آئے بادلوں کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے، تو کیا کرو، شعبان کے 30 دن پورے کر لو۔ تو اب آپ کی احادیث کہہ رہی ہیں کہ اب شعبان کے 30 دن پورے کیے جائیں، اور خواب کہہ رہا ہے کہ نہیں 29 دن ہے، صبح روزہ رکھنا چاہیے کیونکہ رمضان ہے۔ تو یہ دونوں امام کہتے ہیں کہ تمام علماء کرام کا اتفاق ہے کہ ایسے خواب پہ عمل نہیں ہوگا۔ تو خواب دین نہیں بن سکتے، ہاں خوابوں کے ذریعے کوئی خوشخبری مل سکتی ہے جو دین کے مطابق ہو۔ البتہ نبیوں کے خواب مکمل طور پہ کیا ہوتے ہیں؟ دین ہوتے ہیں۔ اسی لیے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے خواب کی بنیاد پہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی گردن پہ چھری جلا دی تھی، لیکن اگر مجھے خواب نظر آئے کہ خواب میں بیٹے کو میں ذبح کر رہا ہوں، تو میرے لیے ذبح کرنا جائز نہیں ہے، بلکہ وقت کی حکومت مجھے گرفتار کرے گی، سزا دے گی، اور روز قیامت مجھے جواب دینا پڑے گا۔ تو خواب شریعت اور دین نہیں بن سکتے، کیونکہ دین آپ مکمل دے کر گئے ہیں، البتہ خوابوں کے ذریعے کوئی نہ کوئی خوشخبری مل جاتی ہے۔ تو آپ کہہ رہے ہیں لوگوں، بے شک بات یہ ہے کہ نبوت کی خوشخبری دینے والی چیزوں میں، نبوت کی بشارتوں میں سے کوئی چیز نہیں رہی الا رؤیا صالحہ، سوائے اس اچھے خواب کے، یراہ المسلم، جسے کون دیکھتا ہے، کوئی مسلمان، او ترا لہو، یا جو خواب دکھایا جاتا ہے لہو اس کے لیے، اس کی خاطر، کسی اور کو دکھایا جاتا ہے۔ الا خبردار، وانی نہیت نقل القرآن راکعا او ساجدا، خبردار بے شک مجھے منع کیا گیا ہے اس بات سے کہ میں قرآن کی تلاوت کروں راکعاً، رکوع کرتے ہوئے، اور ساجداً، سجدہ کرتے ہوئے، ان کے رکوع اور سجدے کی حالت میں قرآن کی تلاوت کیا ہے، ممنوع ہے۔ تو یہ ہے وہ جملہ جس کا تعلق ہے ہمارے باب سے۔ باب کیا تھا؟ کہ رکوع اور سجدے میں تلاوت کلام پاک کی ممانعت۔ تو اس جملے میں آ گیا، آپ کہہ رہے ہیں مجھے منع کیا گیا، آپ کو منع کرنے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت۔ اور جس چیز سے آپ کو روکا گیا، اسی سے آپ کی امت کو بھی روکا گیا ہے۔ تو آپ کہہ رہے ہیں مجھے روکا گیا اس بات سے کہ میں قرآن کی تلاوت کروں راک یا رکوع کی حالت میں، اور ساجد یا سجدے کی حالت میں۔ اب دیکھیے آپ یہاں پہ، قرآن کریم کی تلاوت کرنا کتنا عظیم کام ہے، لیکن رکوع یا سجدے میں تلاوت کرنے کی اجازت، لیکن میری عقل کہتی ہے، میری عقل، میری ناقص عقل، گندی عقل،
یہ کہتی ہے کہ رکوع میں سجدے میں میں اللہ کے بہت قریب ہوں، کیوں نہ میں سجدے میں تلاوت کروں، سجدے میں اللہ کا کلام پڑھوں، اللہ میرے اوپر راضی ہو جائے گا. لیکن حدیث کہتی ہے اپنی عقل کو اپنے پاس رکھو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے روک دیا ہے. یہی بات ہم کہتے ہیں کہ اذان سے پہلے درود پڑھنا، اذان سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا، اذان سے پہلے بسم اللہ پڑھنا، یہ تینوں چیزیں بڑی اچھی ہیں. لیکن اس موقع پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں پڑھی، ہم نہیں پڑھیں گے. آپ کی زندگی میں کئی سال اذانیں ہوتی رہیں، کسی ایک اذان سے پہلے درود نہیں پڑھا گیا. ہم جب یہ کہتے ہیں، لوگ کہتے ہیں جی درود تو بڑی اچھی چیز ہے. بھائی اچھی چیز ہے، ہم کب کہتے ہیں بری چیز ہے؟ لیکن اذان سے پہلے یہ پڑھنا ثابت نہیں ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے، آپ کے مؤذنوں سے، صحابہ کرام سے. ایسے ہی لوگ فوتگی کے تیسرے دن، جسے تیجا کہتے ہیں، ساتویں دن، ساتواں، چالیسواں، برسی، عرس، اس موقع پہ جمع ہوتے ہیں، کھانا تقسیم کرتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، ہم منع کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں یار تم عجیب لوگ ہو، بھائی کھانا کھانا کیا اس میں حرج ہے؟ جی کھانا تقسیم کرنا غریبوں میں، لوگوں کو کھانا کھلانا، یہ اسلام کی تعلیمات کے عین مطابق ہے. قرآن کی تلاوت کرنا بھی اسلام کی تعلیمات کے عین مطابق ہے، تم کیوں اسے روکتے ہو؟ ہم اس لیے روکتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں فوتگیاں ہوتی رہیں، لوگ فوت ہوتے رہے، انہیں بھی شوق تھا اپنی میت کو بخشوانے کا، انہیں بھی شوق تھا کھانا کھلانے کا، انہیں بھی شوق تھا تلاوت کلام پاک کا. لیکن یہ طریقہ انہوں نے نہیں نکالا کہ فوتگی کے تیسرے دن جمع ہو کے تلاوت کی جائے، پھر کھانا تقسیم کیا جائے، یا ساتویں دن، یا دسویں دن، یا چالیسویں دن، یا برسی. اس لیے یہ کام غلط ہے. اب یہاں پہ دیکھیے آپ کیا کہہ رہے ہیں، خبردار، ان کی میری بات دھیان سے سنو، توجہ سے. بے شک مجھے منع کیا گیا اس بات سے کہ میں قرآن کی تلاوت کروں رکوع کی حالت میں یا سجدے کی حالت میں. تو پھر کیا کرنا ہے جی رکوع سجدے میں؟ اب سوال یہ پیدا ہوا، تو آپ کہتے ہیں فَأَمَّا الرُّكُوعُ فَعَظِّمُوا فِيهِ الرَّبَّ، جہاں تک رکوع کا تعلق ہے تو اس میں، فی ہی اس میں، عظمو عظمت بیان کرو، الرب رب کی. اسی لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام رکوع میں کیا کہتے تھے؟ سبحان اللہ، سبحان ربی العظیم. آپ کیا کہتے تھے؟ سبحان ربی العظیم. آپ اسی لیے سبحان ربی العظیم کہتے تھے، یعنی کہ میں تسبیح بیان کرتا ہوں اپنے رب کی، العظیم جو عظمت والا ہے، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں رکوع میں اپنے رب کی عظمت بیان کرو. وَأَمَّا السُّجُودُ، اور جہاں تک تعلق ہے سجدے کا، فَاجْتَهِدُوا فِي الدُّعَا، تو دعا میں محنت کرو، ان کے سجدے کی حالت میں دعا کرنے میں محنت کرو، خوب دعائیں کرو، بہت زیادہ محنت کرو دعا کرنے میں. دیکھیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سجدے کی حالت میں دعاؤں کی ترغیب دے رہے ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں وَأَمَّا السُّجُودُ، جہاں تک سجدے کا تعلق ہے، فَاجْتَهِدُوا فِي الدُّعَا، تو دعا کرنے میں محنت کرو. فَقَامِنُن، تو امید ہے. فَقَامِنُن کیا ہے؟ امید ہے. کیا؟ اَن يُسْتَجَابَ لَكُمْ، کہ وہ دعا تمہاری خاطر قبول کی جائے، تمہاری دعاؤں کا قبول ہونے کی امید ہے، تمہاری دعائیں اس لائق ہیں کہ وہ قبول ہوں. قَامِنُن کا معنی کیا؟ لائق ہونا، امید ہونا. فَقَامِنُن، تو امید کی جائے جاتی ہے کہ یستجاب لکم، کہ تمہاری دعائیں قبول ہوں. کب؟ سجدے میں. تو اس سے پتہ چلا کہ سجدے کی حالت میں خوب دعائیں کرنی چاہیے، اور رکوع کی حالت میں اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کرنی چاہیے، اور رکوع یا سجدے کی حالت میں تلاوت سے دور رہنا چاہیے. اور یہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ سجدے کی حالت میں قرآنی دعائیں پڑھنا دعا کی نیت سے یہ منع نہیں ہے، کیونکہ جب آپ سجدے میں کہتے ہیں رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، تو آپ کی نیت قرآن کی تلاوت کرنے کی نہیں ہے، آپ کی نیت دعا کرنے کی ہے. دعا کے لیے الفاظ آپ نے قرآن سے لے لیے. باب نمبر 17، باب ما یقول اذا رفع من الرکوع، کیا کہے جب وہ سر اٹھائے رکوع سے، یعنی کہ نمازی جب رکوع سے سر اٹھائے
तो फिर क्या कहे। फोर थ्री एट काफ, इस हदीस के बयान करने पे इत्तेफाक है किसका, इमाम बुखारी का और इमाम मुस्लिम का। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु अन्न रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال اذا قال الامام سمع الله لمن حمدا فقولوا اللهم ربنا لك الحمد। जनाब अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब इमाम कहे, क्या कहे, समी अल्लाहु लिमन हमीदा। क्या माना समी अल्लाहु लिमन हमीदा का, कि अल्लाह उसकी सुने जो अल्लाह की हमदो सना बयान करे, या अल्लाह ने उसकी हमदो सना सुन ली जिसने अल्लाह की हमदो सना बयान की। सुन ली से मुराद यहाँ पे क्या, कबूल कर ली। अल्लाह ताला उसकी हमदो सना सुने यानी कि कबूल करे जो अल्लाह की हमदो सना बयान करे। फ़कूलू, आप कह रहे हैं जब इमाम कहे समी अल्लाहु लिमन हमीदा कि अल्लाह ने उसकी सुन ली, कबूल कर ली जिसने अल्लाह की हमदो सना बयान की, तो तब तुम क्या कहो, अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द, तुम ये कहो ए अल्लाह रब्बना, ए हमारे रब, लकल हम्द, तेरे लिए ही हमदो सना है, हर हमदो सना का मालिक तू है, हर हमदो सना का हकदार तू है। अच्छा जी, इमाम ने क्या कहा जी, समी अल्लाहु लिमन हमीदा, और मुक्तदी क्या कहेंगे, अल्लाहुम रब्बना लकल हम्द। यहाँ पे सबसे पहले तो मैं एक बात ये बताना चाहूँगा कि इमाम अब्दुल्ला बिन मुबारक, इमाम अब्दुल्ला बिन मुबारक रहिमहुल्ला, जो सन 181 हिजरी में फौत हुए हैं, जिनका इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्ला से बड़ा गहरा ताल्लुक था, ये इमाम, इनसे किसी ने सवाल कर लिया अमीर मुआविया रदी अल्लाहु ताला नो के बारे में कि आप उनके बारे में क्या कहते हैं, आपके नज़दीक उनका मकाम व मर्तबा क्या है, तो फरमाने लगे मैं उस आदमी के बारे में क्या कह सकता हूँ, मैं उस आदमी की शान क्या बयान कर सकता हूँ जिसने नबी अलैहिस्सलाम के पीछे नमाज पढ़ी तो आपने कहा बतौर इमाम समी अल्लाहु लिमन हमीदा कि अल्लाह ने उसकी हमदो सना सुन ली है, कबूल कर ली है जिसने अल्लाह की हमदो सना बयान की, तो अमीर मुआविया ने आपके पीछे बतौर मुक्तदी कहा अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द। अल्लाह के रसूल ने कहा कि अल्लाह ने उसकी सुन ली, कबूल कर ली जो अल्लाह की हमदो सना बयान करी, तो अमीर मुआविया ने कह दिया रब्बना लकल हम्द, ए हमारे रब, तेरे लिए ही हमदो सना है। तो यहाँ से एक तो अब्दुल्ला बिन मुबारक ने अमीर मुआविया की शान बयान कर दी कि नबी अलैहिस्सलाम की इमामत में नमाज़ें पढ़ते रहे, आपकी सोहबत का शरफ़ मिला, तो इससे बड़ी शान क्या होगी, इससे बड़ा मकाम क्या होगा। बल्कि एक और मौका पे अब्दुल्ला बिन मुबारक से पूछा गया कि आपके नज़दीक अमीर मुआविया अफजल हैं या उमर बिन अब्दुल अज़ीज़। अब अमीर मुआविया कौन है, सहाबी, उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ कौन है, ताबेई, लेकिन बतौर हुक्मरान उन्हें बड़ी शोहरत मिली, उनका अदल व इंसाफ बहुत ही मशहूर है। और ये भी बता दूं कि अमीर मुआविया भी बनू उमैया में से हैं, उमवी हैं, और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ भी बनू उमैया में से हैं, उमवी हैं, दोनों उमवी हैं। अब्दुल्ला बिन मुबारक ने क्या कहा था, सुन लीजिए ध्यान से, सहाबी की शान, अदना से अदना सहाबी की शान, उस सहाबी की भी शान जो आपकी आखिरी ज़िंदगी में मुसलमान हुआ, यानी कि अमीर मुआविया वगैरह। तो कहा कि अमीर मुआविया जब नबी अलैहिस्सलाम के साथ थे तब उनके नाक के नथनों में, नाक के नथनों में जो गुबार पड़ा, मट्टी दाखिल हुई, ये गुबार भी उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ से अफजल है। यह है सहाबी की शान, यह है सहाबी का मकाम। तो ये बातें याद आई हैं किससे, समी अल्लाहु लिमन हमीदा से। तो जब इमाम कहे समी अल्लाहु लिमन हमीदा, तुम क्या कहो, अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द।
ان الفاظ کو لے کر مالکی حضرات اور حنفی حضرات یہ کہتے ہیں کہ امام کہے گا سمی اللہ لمن حمیدہ، یعنی کہ ربنا لک الحمد نہیں کہے گا، اور مقتدی کہے گا ربنا لک الحمد، یعنی کہ وہ سمی اللہ لمن حمیدہ نہیں کہے گا۔ یہ چیز نوٹ کیجئے گا کہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ جب امام کہے سمی اللہ لمن حمیدہ تو تم کیا کہو؟ اللہم ربنا لک الحمد۔ آپ نے یہ نہیں کہا کہ تم سمی اللہ لمن حمیدہ نہ کہو، آپ نے کہا جب امام کہے سمی اللہ لمن حمیدہ تم کہو ربنا لک الحمد، یہ نہیں کہا کہ تم سمی اللہ لمن حمیدہ نہ کہنا۔ سمی اللہ لمن حمیدہ نہ کہنا یہ نہیں کہا، اور نہ ہی امام سے یہ کہا ہے کہ سمی اللہ لمن حمیدہ کہنے کے بعد تو نے ربنا لک الحمد نہیں کہنا۔ یہ مطلب اس جملے سے نکالا گیا ہے، اخذ کیا گیا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی الفاظ نہیں ہیں۔ بہرحال یہ موقف ہے کن کا؟ مالکیوں کا اور حنفیوں کا۔ کیا موقف ہے جی؟ امام کیا کہے گا؟ سمی اللہ لمن حمیدہ اور ربنا لک الحمد نہیں کہے گا، اور مقتدی کہے گا ربنا لک الحمد سمی اللہ لمن حمیدہ نہیں کہے گا۔ امام شافی اور امام احمد، خصوصاً امام شافی، امام شافی کی رائے یہ ہے کہ امام سمی اللہ لمن حمیدہ بھی کہے گا، ربنا لک الحمد بھی کہے گا، مقتدی سمی اللہ لمن حمیدہ بھی کہے گا، ربنا لک الحمد بھی کہے گا۔ جہاں تک اس جملے کا تعلق ہے تو اس جملے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام ترتیب بتا رہے ہیں کہ جب امام سمی اللہ لمن حمیدہ کہے اس کے بعد تم نے کون سی دعا پڑھنی ہے، ربنا لک الحمد۔ آپ سمی اللہ لمن حمیدہ کہنے سے روک نہیں رہے۔ جیسے آپ نے کہا ہوا ہے ایک اور حدیث میں کہ جب امام کہے غیر المغضوب علیہم الضالین تم کیا کہو؟ آمین۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ امام آمین نہیں کہے گا، اس کا قطعی یہ مطلب نہیں ہے۔ اور یہاں پہ بھی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ربنا لک الحمد کہنا ہے امام کے سمیع اللہ لمن حمیدہ کہنے کے بعد، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم نے سمیع اللہ لمن حمیدہ نہیں کہنا، بلکہ امام بھی کہے گا سمیع اللہ لمن حمیدہ، مقتدی بھی کہیں گے، امام بھی پڑھے گا ربنا لک الحمد، مقتدی بھی پڑھیں گے۔ فَإِنَّهُ، کیونکہ من وافق قوله، جس کا قول فرشتوں کے قول کے موافق ہو گیا، کون سا قول؟ ربنا لک الحمد، یعنی کہ اے مارے رب تیرے لیے حمد و ثنا، یہ جو حمد کے الفاظ ہیں۔ فَإِنَّهُ من وافق قوله، تو جس کا قول، یعنی کہ جس کی حمد و ثنا کے الفاظ، جس کا قول فرشتوں کے قول کے موافق ہو گیا، غفر له ما تقدم من ذنبی، اس کے گزشتہ گناہ کیا ہو جائیں گے؟ معاف ہو جائیں گے۔ تو اس سے پتا چلا کہ یہ دعا کتنی اہمیت رکھتی ہے۔ کون سی؟ اللہم ربنا لک الحمد۔ اور آپ نے اللہم ربنا لک الحمد کہہ کے اشارہ کر دیا ہے کہ یہاں پہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنی ہے۔ حمد و ثنا کے الفاظ کون سے بیان کرنے ہیں؟ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہیں، اور وہ بہت لمبی لمبی دعائیں آپ نے کی ہیں، جیسا کہ آئندہ حدیث میں آنے والی ہے، یہ دعا آنے والی ہے آئندہ حدیث میں۔ تو بہرحال یہاں پہ کیا آیا ہے؟ تو جس کا قول فرشتوں کے قول کے موافق ہو گیا، اس کے گزشتہ گناہ معاف ہو جائیں گے۔ کون سے گناہ؟ صغیرہ، کیونکہ کبیرہ گناہ توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوتے۔ اب دیکھیے کتنی عظیم، کتنی ذرا فضیلت ہے رکوع کے بعد کھڑے ہو کے دعائیں پڑھنے کی، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ اردو سپیکنگ لوگ عام طور پہ رکوع کے بعد تھوڑا سا اوپر ہو کے جلدی سے سجدے میں جاتے ہیں، جیسے ٹرین نکلنے والی ہو، ٹرین پہ بیٹھنا ہے اور وہ جا رہی ہے اور یہ جناب شاید ٹرین کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ سنے جی، حدیث نمبر 439، 439 میم، اس حدیث کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ امام مسلم۔ عن ابی سعید الخدری، جناب ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قال، وہ کہتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا رفع رأسہ من رکوع قال، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنا سر رکوع سے اٹھاتے تو قال، تو کہتے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع سے اپنا سر اٹھاتے تو قال، کہتے، کیا کہتے تھے؟ ربنا لک الحمد۔ اب بتائیے آپ امام تھے کہ نہیں تھے؟
اس حدیث سے پتا چلا آپ امام ہونے کے باوجود رب العالمین الحمد کے الفاظ کہتے تھے، تو وہ جو اوپر تقسیم کی تھی مالکیوں نے اور ہمارے حنفی بھائیوں نے کہ امام کہے گا سمیع اللہ لمن حمیدہ اور مقتدی کہیں گے ربنا لک الحمد، وہ تقسیم صحیح نہ ہوئی. آپ بطور امام سمیع اللہ لمن حمیدہ بھی کہتے تھے اور بعد میں دیکھیے الفاظ بھی کہتے تھے. تو جب آپ اپنا سر رکوع سے اٹھاتے تو قال آپ کہا کرتے تھے ربنا لک الحمد، اے ہمارے رب لک الحمد تیرے لیے ہی حمد و ثنا ہے، یعنی کہ ہر طرح کی حمد و ثنا کا حقدار تو ہے. مل السماوات والارض، تیرے لیے حمد و ثنا ہے کتنی؟ آسمانوں کے برابر. اتنی حمد و ثنا جس سے آسمان بھر جائیں، ایک آسمان نہیں السماوات سارے آسمان بھر جائیں. والارض، اور جس حمد و ثنا سے کیا بھر جائے؟ زمین بھر جائے. وملء ما شئت من شيء بعد، اور اس چیز کے برابر ما شئت، جو چیز تو چاہے. ما شئت من شيء، جو چیز تو چاہے. بعد، اس کے بعد. کس کے بعد؟ آسمان و زمین کے بعد. ان کے پہلے میں کہہ رہا ہوں اے اللہ کہ تیری اتنی حمد و ثنا جیسے آسمان و زمین بھر جائیں، پھر میں کہتا ہوں اور اس چیز کے برابر تیری حمد و ثنا جو چیز تو چاہے اس کے بعد، یعنی کہ آسمان و زمین کے بھرنے کے بعد. کیسے کیسے الفاظ کہتے تھے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کو راضی کرنے کے لیے. آج کل ایسے الفاظ عام طور پہ لوگ استعمال کرتے ہیں، کن کے لیے؟ پیروں کے لیے، اپنے مولویوں کے لیے. اتنے اتنے لقب ان کو دیں گے، اتنے اتنے عہدے دیں گے، اتنے اتنے ان کے یعنی کہ تعریفیں کریں گے جیسے تعریفیں کرتے تھے نبی علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی. اہل الثناء والمجد، تعریفوں والے اور عظمت والے، یعنی کہ اہل الثناء سے پہلے کیا ہے؟ حرف ندا ہے، مقدر ہے. یعنی کہ اے تعریفوں والے اور عظمت والے، یعنی کہ اے وہ ذات جو ہر طرح کی تعریف کی حقدار ہے، جو ہر طرح کی بزرگی کی حقدار ہے، عظمت کی حقدار ہے. احق ما قال العبد، ما قال العبد کا ترجمہ میں پہلے کروں گا، احق کا بعد میں. ما قال العبد، جو بھی بندہ کہے، جو بھی بندہ کہے، اس میں سے سب سے زیادہ جو حقدار ہیں، ان کے بندہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا میں جو جو الفاظ کہتا ہے، ان الفاظ میں سے جو الفاظ سب سے زیادہ حق والے ہیں، سب سے زیادہ عمدہ ہیں، وہ کون سے ہیں؟ وہ آگے آ رہے ہیں، اللہم لا مانی لما آتیت. اور یہ جو درمیان میں ہے وکلنا لک عبد، اس کو آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ بریکٹ میں ہیں، اس کو جملہ معترضہ کہتے ہیں. یعنی کہ یہ الفاظ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ نے نہیں کہے، لیکن جملے کی ترتیب کے لحاظ سے آپ یوں سمجھ لیں کہ جیسے یہ الفاظ کیا ہیں؟ بریکٹ میں ہیں. یعنی کہ جب یہ کہا کہ بندہ جو بھی الفاظ کہے، ان میں سے سب سے عمدہ الفاظ کیا ہے؟ اللہم لا مانیا، تو درمیان میں کہا وکلنا لک عبد، اور ہم سارے تیرے بندے ہیں. جب آپ نے یہ کہا کہ جو بھی بندہ کہے، ما قال، جو بھی بندہ کہے، یعنی کہ تیری شان میں اللہ، تیری مد میں، تیری تعریف میں، تیری ثنا میں، بندہ جو بھی کہے، احق، بندے کے کہے گئے الفاظ میں سے سب سے زیادہ حق والے الفاظ، سب سے زیادہ عمدہ الفاظ کیا ہے؟ اللہم لا مانی لما اعطیت. لیکن درمیان میں کیا آ گیا؟ جملہ معترضہ، وکلنا لک عبد، اور ہم سارے کے سارے تیرے کیا ہیں؟ بندے ہیں. تو وہ الفاظ کیا ہے جی؟ اللہم، اے اللہ، لا مانی لما اعطیت، کوئی نہیں روکنے والا اس چیز کو جو تو عطا کر دے، جو تو دے دے، جو چیز تو دینے پہ آئے دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی. ولا معطی لما مناتا، اور نہیں ہے کوئی دینے والا، کوئی داتا نہیں ہے، نہیں ہے کوئی دینے والا، لما مناتا، اس چیز کو جسے تو روک دے، جس سے تو محروم کر دے. اگر اللہ بیٹا نہ دینا چاہے کوئی نہیں دے سکتا، اللہ شفا نہ دینا چاہے کوئی نہیں دے سکتا. ولا معطی لما مناتا، اور نہیں ہے کوئی دینے والا، لما مناتا، اس چیز کو جس سے تو روک دے. ولا ينفع ذا الجد منك الجد، اور نہیں فائدہ دیتی،
ولا ينفع کا فاعل کی طرح آخر میں الجد، ولا ينفع اور نہیں فائدہ دیتی ذل جدی کسی شان والے کو کسی مال والے کو، من کا تیرے ہاں، الجد اس کی شان. الجد کا معنی کیا ہوتا ہے؟ شان، مقام، مال، یہ سب اس کے معنی ہوتی ہیں. تو ولا ينفع ذل جدی، ذل جدی کا معنی کیا ہوا؟ شان والا. ذا کا معنی کیا؟ والا. ذل جدی کسی شان والے کو، الجد اس کی شان، لا ينفع فائدہ نہیں دیتی، من کا تیرے سامنے، تیرے ہاں، تیرے پاس. تو اللہ تعالیٰ کے پاس پر کیا چیز فائدہ دیتی ہے؟ تقوی، پرہیزگاری، نیک اعمال. اللہ تعالیٰ کے ہاں کسی مال والے کو اس کا مال فائدہ نہیں دے گا الا یہ کہ وہ مال اللہ سے ڈرتے ہوئے اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے. ورنہ کوئی کہے کہ میں بہت زیادہ مال کا مالک ہوں تو اللہ اس وجہ سے اس کا احترام کریں یا اس کو اس سے محبت کریں یا اسے مقام و مرتبہ دیں، ایسا نہیں ہوتا. اللہ کے ہاں مقام و مرتبہ ملتا ہے اللہ کو سجدے کرنے سے، اللہ سے ڈرنے سے، اللہ کی عظمت بیان کرنے سے، اللہ کی تعریفیں کرنے سے. تو فرمایا ولا ينفع ذل جدی من کل جد، اور ولا ينفع اور نہیں فائدہ دیتی ذل جدی کسی شان والے کو کسی مال والے کو، کیا؟ الجد اس کی شان اس کا مال، من کا تیرے سامنے تیرے ہاں. تو کتنے عظیم یہ الفاظ ہیں، کتنی عظیم دعا ہے جو آپ کب کرتے تھے؟ قومے میں رکوع سے اٹھ کر. اور پھر دیکھیں آج کل کے بھائیوں کی نمازیں کہ کیسے وہ رکوع سے اٹھتے ہی فوری طور پہ سجدے میں چلے جاتے ہیں، اور کہاں یہ دعا، یہ عظیم الفاظ، یہ عظیم کلمات. اس کے بعد باب نمبر 18، کیا باب ہے؟ باب صفت الجلوس فی الصلاۃ، نماز میں بیٹھنے کی کیفیت، نماز میں جب بیٹھیں گے تو کیسے بیٹھیں گے، نماز میں جب بیٹھیں گے تو کیسے بیٹھیں گے، نماز میں بیٹھنے کی کیفیت، نماز میں بیٹھنے کا طریقہ. حدیث نمبر 440. خا، اس حدیث کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری. عن عبداللہ، عبداللہ سے روایت ہے. کون سے عبداللہ؟ اس عبداللہ کا باپ کون ہے؟ عن عبداللہ ابن عبداللہ، یہ وہ عبداللہ ہے جن کے باپ کا نام بھی کیا ہے؟ عبداللہ ہے. بھائی کیوں بھائی، جب اپنا نام عبداللہ تھا تو بیٹے کا نام عبداللہ کیوں رکھا؟ اچھا یہ باپ عبداللہ کون ہے بھلا؟ عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن عمر بن خطاب، یعنی کہ ہمارے جو دوسرے خلیفہ ہیں عمر فاروق، ان کے بیٹے کا نام کیا ہے؟ عبداللہ. تو اس عبداللہ نے، یہ باپ بھی صحابی جناب عمر اور عبداللہ بن عمر بھی صحابی، اور عبداللہ بن عمر نے اپنے بیٹے کے نام کیا رکھا ہے؟ عبداللہ. آج ہم لوگ فون کرتے ہیں، جی میرا بیٹا پیدا ہوا ہے، پوتا پیدا ہوا ہے، بڑا ہی مانگا ہے جی، بڑی دعاؤں کے بعد، بڑی آرزوؤں کے بعد کوئی پیارا سا نام بتائیں. تو ہم کہتے ہیں بھائی اللہ کو جو نام سب سے پیارے لگتے ہیں ان میں سے ایک ہے عبداللہ، دوسرا کیا ہے؟ عبدالرحمٰن. تو لوگ آگے سے کہتے ہیں جی یہ نام تو بہت عام ہے، یہ نام تو ہماری فیملی میں موجود ہے، یہ نام تو میرے کسی بھتیجے کا ہے، بانجے کا ہے، محلے میں کسی آدمی کا ہے. ارے یہاں پہ دیکھیے باپ کا نام بھی عبداللہ، بیٹے کا نام بھی عبداللہ، اور تاریخ میں ایسے کئی لوگ ملتے ہیں جن کا اپنا نام عبداللہ تھا، بیٹے کا نام بھی عبداللہ رکھا. کیوں؟ کیونکہ یہ نام اللہ کو کیا لگتے ہیں؟ بہت پیارے لگتے ہیں. تو ان ناموں کا اہتمام کریں. دیکھیں بیٹا آپ کا پیارا ہے، پیارا بیٹا کس نے دیا ہے؟ اللہ نے. پوتا پیارا ہے، کس نے دیا؟ اللہ نے. تو وہ نام اس کو دیں جو اللہ کو پیارا ہو. تو بہرحال یہ عبداللہ بن عبداللہ ہیں، ان سے روایت ہے انہ کان یرا، کہ بے شک وہ دیکھا کرتے تھے کس کو؟ عبداللہ ابن عمر، عبداللہ بن عمر کو، یعنی کہ اپنے والد کو. کیا دیکھا کرتے؟ ان کو دیکھا کرتے تھے کہ یتربعوا فی الصلاۃ، کہ وہ نماز میں چار زانو بیٹھتے. چار زانو بیٹھنا کسے کہتے ہیں؟ چوکڑی مار کر بیٹھنا، آلتی پالتی مارنا. چار زانو، اب میں کرسی پہ بیٹھا ہوں ورنہ آپ کو دکھاتا، لیکن یہ کرسی میں میں خود گر نہ جاؤں کہیں، ورنہ میں آپ کو دکھاتا کیسے بیٹھتے، مجھے امید آپ سمجھ گیا ہوں گے. چار زانو بیٹھنا، چوکڑی مار کر بیٹھنا. تو
عبداللہ بن عبداللہ اپنے والد عبداللہ بن عمر کو دیکھتے تھے کہ وہ نماز میں چوکڑی مار کر بیٹھتے ہیں اذا جلسا, جب وہ بیٹھتے ہیں, یعنی کہ جب نماز میں بیٹھنے کا مقام آتا ہے تو چوکڑی مار کر بیٹھتے ہیں, چار زانوں بیٹھتے ہیں. تو یہ عبداللہ کہتے ہیں, بیٹا کہتا ہے ففعلت, تو میں نے بھی یہ کام کیا. کیا کام؟ چار زانوں ہو کر بیٹھنے کا کام, چوکڑی مار کر بیٹھنے کا کام میں نے بھی کیا. وَأَنَا يَوْمَئِذٍ حَدِيثُ السِّنِّ, جبکہ میں اس وقت حدیث السنی, نو عمر تھا, نوجوان تھا, یعنی کہ بوڑھا نہیں تھا. فَنَهَانِي عَبْدُاللَّهِ بْنُ عُمَرَ, تو مجھے عبداللہ بن عمر نے منع کیا اس سے, میرے باپ نے مجھے اس سے روکا. خود بیٹھتے ہیں ان کو روک دیا, کیوں؟ کیونکہ خود ایسے بیٹھتے تھے اس لیے کہ بوڑھے ہو چکے تھے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے کہ آپ جب نماز میں بیٹھتے تھے تو آپ کیسے بیٹھتے تھے؟ چار زانو ہو کر بیٹھتے تھے, یعنی کہ جب آپ بوڑھے ہوئے اور آپ کے لیے نماز میں زیادہ دیر تک کھڑے رہنا ممکن نہ رہا تو تہجد وغیرہ کی نماز میں آپ کھڑے ہونے کی جگہ بیٹھتے تھے, تو کیسے بیٹھتے تھے؟ چار زانو ہو کر, چوکڑی مار کر. اور میرے وہ بھائی جو نماز بیٹھ کر پڑھتے ہیں کسی وجہ سے, میری ان سے درخواست ہے کہ نماز میں بیٹھنے کا وہ طریقہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے, صحابہ کرام سے ثابت ہے, وہ یہ ہے. اگر آپ کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے تو رکوع سے پہلے آپ کیسے بیٹھیں گے؟ اس انداز سے بیٹھیں گے, چار زانو ہو کر. ہاں اگر اس انداز سے بیٹھنا آپ کے لیے ممکن نہ ہو پھر آپ وہ انداز اختیار کریں جو آپ کے لیے آسان ہے, وہ پھر آپ چاہے کرسی پہ بیٹھ جائیں یا جو آپ کے لیے آسان ہے. اور اگر آپ چوکڑی مار کر بیٹھ سکتے ہیں, چار زانو ہو کر بیٹھ سکتے ہیں, تو یہیں وہ انداز ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے, اور یہ اس آدمی کے لیے جو کھڑا نہیں ہو سکتا کسی عذر کی وجہ سے, بیماری کی وجہ سے. تو کہتے ہیں کہ مجھے عبداللہ بن عمر نے روکا, وقال, اور فرمایا, انما سنۃ الصلاۃ, نماز کا طریقہ یہ ہے, ان کے بیٹھنے کے لحاظ سے نماز کی سنت یہ ہے, نماز کا طریقہ یہ ہے. سنت کس کی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی, سوائے اس کے نہیں. نماز کا طریقہ یہ ہے کہ ان تنصب رجلک الیمنی, کہ تم اپنے دائیں پاؤں کو کھڑا کر دو. دائیں پاؤں کو کیا کر دو؟ کھڑا کر دو. اور امام مالک اپنی موطا میں اسی حدیث کو لے کر آئے ہیں, تو وہاں سے پتہ چلتا ہے اس روایت سے کہ یہ طریقہ عبداللہ بن عمر بیان کر رہے ہیں آخری تشہد کا, دوسرے تشہد کا, دوسرے تحیات کا. تو کیا کہہ رہے ہیں؟ انما سنۃ الصلاۃ, نماز کا طریقہ یہ ہے کہ ان تنصب, کہ آپ کھڑا کریں اپنے دائیں پاؤں کو, وتثنی الیسرا, اور آپ موڑ دیں اپنے بائیں پاؤں کو, بائیں پاؤں کو موڑ دیں. اور اس روایت سے پتہ چلتا ہے جو موطا میں آئی ہے, امام مالک کے یہاں آئی ہے, کہ دائیں پاؤں کھڑا کر لیں, بائیں پاؤں کو موڑ دیں, اور بیٹھنا پاؤں پہ نہیں ہے کیونکہ آخری تحیات ہے. بیٹھنا کس پہ ہے؟ اپنی سرین پہ, اپنے چوتڑ پہ, یعنی کہ اپنی جو بیٹھنے کی جگہ ہے اس کو زمین پہ لگا لینا ہے. پہلے اتحیات میں کیسے بیٹھتے ہیں؟ پہلے اتحیات میں آپ بیٹھتے ہیں اپنے بائیں پاؤں پہ, لیکن آخری اتحیات میں کس پہ بیٹھنا ہے؟ اپنے چوتڑ پہ, اپنی سرین پہ. اسی لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ تورک. تورک ورق سے ہے, ورق سرین کو کہتے ہیں, چوتڑ کو کہتے ہیں. فقلتو, تو میں نے کہا, انک تفعل ذلک, یقیناً آپ تو یہ کام کرتے ہیں, ان کے مجھے آپ روک رہے ہیں جبکہ آپ خود چار زانو ہو کر بیٹھتے ہیں, آپ چوکڑی مار کر بیٹھتے ہیں. فقالا, تو انہوں نے کہا, ان کے والد صاحب نے کہا, ان رجلیا, میرے دونوں پاؤں, لا تحملانی, مجھے اٹھانے کی طاقت نہیں رکھتے, ان کے میری ٹانگوں میں, میرے پاؤں میں اب وہ طاقت نہیں رہی کہ میں اس انداز کے مطابق بیٹھ سکوں جو انداز نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے. میں اب بیٹھتا ہوں اس انداز سے جو انداز کسی مریض کا یا بوڑھے کا ہوتا ہے, اور یہ انداز بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے. لیکن یہ ثابت ہے آپ سے کب؟ جب آپ بوڑھے ہو گئے تھے, تو میں اب اسی پہ عمل کرتا ہوں. تو ان نرجلیا, میرے دونوں پاؤں, لا تحملانی, مجھے اٹھانے کی طاقت نہیں رکھتے. اس کے بعد حدیث نمبر 441 میم,
اس حدیث کے بیان کرنے والے امام کون ہیں؟ امام مسلم. عن عبداللہ بن زبیر، جناب عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قال، وہ کہتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قعد فی الصلاۃ، کہ جب نبی علیہ الصلاۃ والسلام نماز میں بیٹھا کرتے تھے، جعل قدمہ الیسرا بین فخذہ وساقی، تو آپ اپنے بائیں پاؤں کو، کس پاؤں کو؟ اپنے بائیں پاؤں کو اپنی ران اور اپنی پنڈلی کے درمیان میں کر لیتے، اپنے بائیں پاؤں کو اپنی دائیں ران اور دائیں پنڈلی کے درمیان میں کر لیتے، آپ اپنے بائیں پاؤں کو اپنی دائیں ران، فخذ ران کو کہتے ہیں، اور ساق پنڈلی کو اپنی دائیں ران اور دائیں پنڈلی کے درمیان میں کر لیتے، وفرش قدمہ الیسرا، اور اپنے دائیں پاؤں کو بچھا لیتے. پہلی روایت میں کیا آیا تھا؟ دائیں پاؤں کو کھڑا کر لیتے، اور یہاں پہ کیا آیا؟ بچھا لیتے. تو آپ عام طور پہ التحیات میں دائیں پاؤں کو کھڑا کرتے تھے، لیکن اس روایت میں یہ بھی ثابت ہے، تو پتہ چلا جب انسان کا کوئی عذر ہو، بوڑھا ہو جائے، اس قسم کا مسئلہ ہو، تو پھر آپ اپنے دائیں پاؤں کو بچھا سکتے ہیں، اور اگر آپ ٹھیک ہیں، تندرست ہیں، صحت مند ہیں، تو پھر اپنے دائیں پاؤں کو آپ کیا کریں گے؟ کھڑا رکھیں گے. وَوَضَعَ يَدَهُ الْيُسْرَى عَلَى رُكْبَتِهِ الْيُسْرَى، اور آپ اپنے بائیں ہاتھ کو، آپ اپنے بائیں ہاتھ کو اپنے بائیں گھٹنے پہ رکھتے. جب آپ بیٹھتے تھے نماز میں، بیٹھنے کی کیفیت بیان کی جا رہی ہے خصوصاً تشہد کی، کہ آپ اپنا بائیں ہاتھ اپنے بائیں گھٹنے پہ رکھتے. یہ دیکھیں، یہ بائیں گھٹنا ہے میرا، تو یہاں پہ رکھتے، یعنی کہ، اور اس حالت میں آپ کی انگلیاں کھلی ہوتی تھیں، بند نہیں ہوتی تھیں. وَوَضَعَ يَدَهُ الْيُمْنَى عَلَى فَخِذِ الْيُمْنَى، اور آپ اپنا دایاں ہاتھ اپنی دائیں ران پہ رکھتے، دایاں ہاتھ دائیں ران پہ رکھتے. بایاں ہاتھ کہاں پہ آیا تھا؟ کہاں پہ رکھتے تھے؟ بائیں گھٹنے پہ، اور دایاں ہاتھ گھٹنے پہ نہیں آیا، کس پہ آیا ہے؟ ران پہ. تو یہ بھی ثابت ہے. یہ دیکھیں، اب گھٹنا تو یہاں پہ ہے، لیکن یہ آپ ران پہ رکھ لیتے تھے، یہاں پیچھے کر کے. تو یہ بھی ثابت ہے، یعنی کہ آپ سے یہ بھی ثابت ہے کہ دایاں ہاتھ دائیں ران پہ ہو، بایاں ہاتھ بائیں ران پہ ہو، اور یہ بھی ثابت ہے کہ دایاں ہاتھ دائیں گھٹنے پہ ہو، بایاں ہاتھ بائیں گھٹنے پہ ہو، اور یہ بھی ثابت ہے کہ دایاں ہاتھ دائیں ران پہ ہو اور بایاں ہاتھ بائیں گھٹنے پہ ہو. وَأَشَارَ بِإِصْبَعِهِ، اور آپ اپنی انگلی سے اشارہ کرتے. کس سے اشارہ کرتے؟ اپنی انگلی سے، انگلی سے آپ اشارہ کرتے. یہ آپ کا چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے، اب میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہوں گا، یہ تفصیل کل بتاؤں گا کہ آپ اپنا ہاتھ کیسے رکھیں گے، کون سی انگلیاں بند ہوں گی، کون سی انگلی کھلی ہوگی، اور کس انگلی سے آپ اشارہ کریں گے، اور اس معاملے میں کتنے طریقے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہیں. یہ سب کچھ انشاءاللہ آئندہ درس میں بیان ہوگا اور اس کی وضاحت ہوگی. یہاں پہ اتنا آیا ہے کہ وشارہ بصبعی، آپ اپنی انگلی کے ساتھ اشارہ کرتے تھے. تو یہ انگلی سے مراد کون سی انگلی ہے؟ شہادت والی انگلی، اس کے ساتھ آپ اشارہ کرتے. یہ ہے اشارہ. یہ دیکھیں ایک طریقہ، چلے میں پھر بھی بیان کر دیتا ہوں. دیکھیں یہ اس انداز سے آپ اشارہ کرتے. تو انشاءاللہ کل تفصیل کے ساتھ اس چیز کی وضاحت ہوگی، اور کل سے مراد ہے ان کے آئندہ درس، اور آئندہ درس کا آغاز کب ہوگا یہ بھی نوٹ کیجئے گا. سعودی عرب کا وقت بتاؤں گا. سعودی عرب کے لحاظ سے آئندہ درس کا آغاز 7:35 سے ہوگا، 35. پہلے آغاز کب ہو رہا ہے؟ 7:50 پہ، یعنی کہ اب 15 منٹ پہلے آغاز ہوگا. اگر جو لوگ سعودیہ کے علاوہ کسی اور کنٹری میں ہیں، کسی اور ملک میں ہیں، تو بس وہ اتنا یاد رکھیں کہ جو درس کا پہلے ٹائم تھا، اب اس سے 15 منٹ اور مزید پہلے ان کے درس شروع ہوگا. پہلے تھا سعودی عرب کے لحاظ سے 7:50، اب ہوگا 7:35. اور یہ بھی شیخ صاحب بتا چکے ہیں کہ اب اس درس کو فیس بک کی طرف منتقل کیا جائے گا. باقی انشاءاللہ جو واٹس اپ کے گروپ بنے ہوئے ہیں الوافی کے دورہ کے لحاظ سے،
وہاں لکھا ہوا اعلان بھی اس معاملے میں آ جائے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی احادیث پڑھنے کی توفیق دے، اور جو اللہ نے ان میں برکت رکھی ہے، رحمتیں رکھی ہیں، وہ سمیٹنے کی توفیق دے۔ اللہ کرے کہ ہمارا دل ان احادیث کے ساتھ لگا رہے، پوری زندگی ہم آپ کی احادیث پڑھتے رہیں، قرآن پڑھتے رہیں، تفسیر پڑھتے رہیں، اور اسی حالت میں موت آئے۔ میں بار بار کہتا ہوں، یہ نہیں ہے کہ ہم نے صرف یہ کتاب پڑھنی ہے، پوری زندگی آپ نے احادیث کے ساتھ لگے رہنا ہے۔ جس دن میں اور آپ فوت ہوں، اس دن بھی ہم نے احادیث کا مطالعہ کیا ہوا ہو۔ اللہ تعالیٰ پوری زندگی ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کے ساتھ جوڑے رکھے اور عمل کی توفیق بخشے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔